زبان اللہ کی دیوی ایک بہت بڑی نعمت ہے. اس نعمت کی وجہ سے ہم سب بات کر پاتے ہیں, کلام کر پاتے ہیں, اپنی ضرورتوں کو ایکسپریس کر پاتے ہیں, دوسروں کی ضرورتوں کو سمجھ پاتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بتایا وَعَلَّمَهُ الْبَيَانَ, اللہ نے بیان کی طاقت دی انسان کو, زبان کی طاقت دی, بات کرنے کی کیپیسٹی دی. جس طرح ہم اس نعمت سے بہت ساری نیکیاں کما سکتے ہیں, یہاں تک آ کے پورے خزانے کے خزانے نیکیوں کے, لیکن اسی طرح اس زبان کے غلط استعمال کی وجہ سے ہم پہاڑ کے پہاڑ گناہ کما سکتے ہیں, بلکہ ہماری نیکیوں کو ضائع کر سکتے ہیں, رائیگاں کر سکتے ہیں.